हजरत मिसवर बिन मखरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक रात हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मदीना मुनव्वरा का पहरा दिया। ये हजरत चले जा रहे थे कि उनके घर में से चिराग की रोशनी नजर आई। ये हजरात उस घर की तरफ चल पड़े। जब उस घर के करीब पहुंचे तो देखा कि दरवाजा भिड़ा हुआ है और अंदर कुछ लोग ऊंचा ऊंचा बोल रहे हैं और शोर मचा रहे हैं। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु का हाथ पकड़कर पूछा, क्या तुम जानते हो ये किसका घर है? हजरत अब्दुल रहमान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, नहीं। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये हजरत रबिया बिन उमैया बिन खलफ रजी अल्लाह ताला अन्हु का घर है और ये सब लोग इस वक्त शराब पिए हुए हैं। आपका क्या ख्याल है, हमें क्या करना चाहिए? हजरत अब्दुल रहमान ने कहा, मेरा ख्याल ये है कि हम तो वो काम कर बैठे हैं जिससे अल्लाह ताला ने हमें रोका है। अल्लाह ताला ने फरमाया, तर्जुमा, और सुराग मत लगाओ, सूरत जुहरात नंबर 12। और हम उन घर वालों के सुराग लगाने में लग गए हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उन्हें इसी हाल में छोड़कर वापस चले गए। हजरत साहबी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने एक साथी को कई दिन तक न देखा तो हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, आओ फला के घर जाकर देखते हैं कि वो किस काम में लगा हुआ है। चुनांचे ये लोग उसके घर पर गए तो देखा कि उसका दरवाज़ा खुला हुआ है और वो वहाँ बैठा हुआ है और उसकी बीवी बर्तन में डालकर उसे कुछ दे रही है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अब्दुल रहमान रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, इस काम में लग कर उसने हमारे पास आना छोड़ा हुआ है। हजरत इब्ने औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, आपको कैसे पता चला कि इस बर्तन में क्या है? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि क्या आपको खतरा है कि हम सुराग लगा रहे हैं जिससे अल्लाह ताला ने रोका है? हजरत अब्दुल रहमान ने कहा, बिल्कुल, ये यकीनन सुराग लगाना है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अब इस गुनाह से तौबा का क्या तरीका है? हजरत अब्दुल रहमान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, आपको इसकी जो बात मालूम हुई है वो इसे ना बताएं और इसे अपने दिल में बेहतर ही समझें। फिर वे दोनों वापस चले गए। हजरत ताउस रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुसाफिरों ने मदीने के एक कोने में आकर पड़ाव डाला। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक रात उनका पहरा देने तशरीफ़ ले गए। जब रात का कुछ हिस्सा गुजर गया तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक घर में गुजर हुआ जिसमें बैठे हुए कुछ लोग पी रहे थे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको पुकारा और कहा, क्या अल्लाह की नाफरमानी हो रही है? क्या अल्लाह की नाफरमानी हो रही है? उनमें से एक आदमी ने कहा, जी हाँ, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको ऐसा करने से, घरों के अंदरूनी हालात मालूम करने से मना किया है। ये सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला उनको इसी हाल में छोड़कर चले गए। हजरत शोर किंदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु रात को मदीने में पहरे के लिए गश्त करते थे। एक रात उन्होंने एक आदमी की आवाज़ सुनी
جو گھر میں گانا گا رہا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دیوار پھاند کر گھر کے اندر اس کے پاس چلے گئے اور یوں کہا، اے اللہ کے دشمن، کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ تم اللہ کی نافرمانی کرتے رہو گے اور اللہ تم پر پردہ ڈالے رکھیں گے؟ اس آدمی نے کہا، اے امیر المومنین، آپ میرے بارے میں جلدی نہ کریں۔ اگر میں نے اللہ کی نافرمانی کی ہے تو آپ نے اللہ کی 3 نافرمانیاں کی ہیں۔ پہلی یہ کہ اللہ نے فرمایا تم سراغ مت لگاؤ اور آپ نے سراغ لگایا ہے۔ اللہ نے فرمایا ہے اور گھروں میں ان کے دروازوں سے جاؤ، سورہ بقرہ 189، اور آپ دیوار پھاند کر میرے پاس آئے ہیں اور آپ بغیر اجازت کے آئے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ نور 27 ترجمہ، تم اپنے خاص ان گھروں کے سوا دوسرے گھروں میں داخل مت ہو جب تک کہ ان سے اجازت حاصل نہ کر لو، اور اجازت لینے سے پہلے ان کے رہنے والوں کو سلام نہ کر لو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر میں تمہیں معاف کر دوں تو کیا تمہارا خود کو خیر میں لگانے کا ارادہ ہے؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے معاف کر دیا اور چھوڑ کر باہر آ گئے۔ حضرت سدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ایک بار حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ باہر تشریف لے گئے۔ ان کے ساتھ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے۔ انہوں نے ایک جگہ آگ کی روشنی نظر آئی، وہ اس روشنی کی طرف چل پڑے، یہاں تک کہ ایک گھر میں داخل ہو گئے۔ یہ آدھی رات کا وقت تھا۔ اندر جا کر دیکھا کہ گھر میں چراغ جل رہا ہے، وہاں ایک بوڑھے میاں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس کے سامنے کوئی پینے کی چیز رکھی ہوئی ہے اور ایک باندی انہیں گانا سنا رہی ہے۔ ان بوڑھے میاں کو اس وقت تک پتہ نہ چلا جب تک حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان کے پاس پہنچ نہ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے فرمایا، آج رات جیسا برا منظر میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ ایک بوڑھا اپنی موت کا انتظار کر رہا ہے اور وہ یہ برا کام کر رہا ہے۔ اس بوڑھے نے سر اٹھا کر کہا، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن اے امیر المومنین، آپ نے جو کیا ہے وہ اس سے بھی زیادہ برا ہے۔ آپ نے گھر میں گھس کر جاسوسی کی ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے جاسوسی سے منع کیا ہے اور آپ اجازت کے بغیر گھر کے اندر آ گئے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دانت سے کپڑا پکڑ کر روتے ہوئے اس کے گھر سے باہر نکلے اور فرمایا، اگر عمر کو اس کے رب نے معاف نہ فرمایا تو اسے اس کی ماں گم کرے۔ ادھر یہ بوڑھا سمجھا کہ وہ اپنے گھر والوں سے چھپ کر یہ کام کرتا ہے، اب تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے یہ کرتے ہوئے دیکھ لیا ہے، اس لیے اب وہ بے جھجک یہ کام کرتا رہے گا۔ اس بوڑھے نے ایک زمانے تک حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس میں آنا چھوڑ دیا۔ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ بوڑھا ذرا چھپتا ہوا آیا اور لوگوں کے پیچھے بیٹھ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے دیکھ لیا تو فرمایا، اس بوڑھے کو میرے پاس لاؤ، اور ایک آدمی نے آ کر اس بوڑھے کو کہا کہ جاؤ، امیر المومنین بلا رہے ہیں۔ وہ بوڑھا کھڑا ہوا۔ اس کا خیال یہ تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس رات جو منظر دیکھا تھا آج اس کی سزا دیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میرے قریب آؤ، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان سے اپنے
قریب کرتے رہے یہاں تک کہ اسے اپنے پہلو میں بٹھا لیا۔ پھر فرمایا ذرا اپنا کان میرے نزدیک کرو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے کان سے منہ لگا کر کہا کہ غور سے سنو، اس ذات کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حق دے کر اور رسول بنا کر بھیجا ہے، میں نے اس رات تمہیں جو کچھ کرتے ہوئے دیکھا تھا وہ میں نے کسی کو نہیں بتایا، یہاں تک کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس رات میرے ساتھ تھے، لیکن میں نے ان کو بھی نہیں بتایا۔ اس بوڑھے نے کہا اے امیر المومنین ذرا اپنا کان میرے قریب کریں۔ پھر اس بوڑھے نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے کان میں منہ لگا کر کہا اس ذات کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حق دے کر رسول بنا کر بھیجا ہے، میں نے بھی وہ کام اب تک دوبارہ نہیں کیا۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ زور زور سے اللہ اکبر کہنے لگے، اور لوگوں کو پتہ نہیں چلا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کس وجہ سے اللہ اکبر کہہ رہے ہیں۔